السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں محمد شکیل رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم ایس رضا۔ کورونا مہاماری سے جوجھ رہے بھارت کو پاکستان کے پردھان منتری عمران خان نے کیا کہا، اس ویڈیو کو لائک کر کے آخر تک ضرور دیکھیں۔ ایک طرف جہاں بھارت نے امریکہ سے مدد مانگی تو امریکہ نے صاف انکار کر دیا، اسی طرح دوسری طرف پاکستان کا بھارت کے تعلق سے کیا واسطہ ہے، اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ کورونا وائرس سے بری طرح جوجھ رہے بھارت کی مدد کے لیے پاکستان کا ایڈی فیکٹریسٹ آ گیا ہے، ساتھ ہی ٹویٹر پر پاکستان کی عوام بھارت کے لیے کورونا حالات سدھرنے کی دعا مانگ رہی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ کورونا وائرس کی وجہ سے بھارت میں آکسیجن کو لے کر ہاہاکار مچا ہوا ہے اور ہر دن اب ایک نئی مصیبت پیدا ہو رہی ہے۔ اسی سنکٹ کے مد نظر پاکستان کے پردھان منتری عمران خان پرتکریا بھارت کے تعلق سے آئی ہے۔ عمران خان نے خطرناک کورونا وائرس کے خلاف جنگ لڑ رہے بھارت کے لوگوں کے ساتھ اپنی ایک جٹتا پرکٹ کی ہے۔ عمران خان نے شنیوار کو ٹویٹ کر کہا، میں بھارت کے لوگوں کے ساتھ ہوں، اپنی ایک جٹتا ویکت کرنا چاہتا ہوں کیونکہ وہ کورونا کی خطرناک لہر سے لڑ رہے ہیں۔ ہم ہمارے پڑوسی اور دنیا میں مہاماری سے پیڑت سبھی لوگوں کے لیے ٹھیک ہونے کی دعا کرتے ہیں۔ انہوں نے آگے کہا کہ ہمیں مانوتا کے ساتھ مل کر اس وشو یدھ چنوتی سے لڑنا چاہیے۔ وہیں دوسری طرف پاکستان کے ایکٹر پترکار لوگ بھارت کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہونے کے لیے کہہ رہے ہیں۔ ورتمان سمے میں بھارت پاکستان دونوں ہی ملک کورونا وائرس سے پوری طرح پربھاوت ہیں۔ دوستو یہ ویڈیو کیسا لگا ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور بھی اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر لیں۔